سارے دوستوں کو السلام علیکم. میری آج دی غزل سرائیکی دی غزل اور بہت ہی خوبصورت غزل ہے سہیں. انشاءاللہ سن سو تے مزہ آسی سہیں. غزل ہے سہیں کہ اپنے آپ کو رولا ہمی, اپنے آپ کو رولا ہمی, خود کو اندروں پھولا ہمی, اپنے آپ کو رولا ہمی, خود کو اندروں پھولا ہمی, وت بھی آپ کو لبھا کوئی نہ بھاویں جتلا گولا ہمی, وت بھی آپ کو لبھا کوئی نہ بھاویں جتلا گولا ہمی. اور شعر دیکھنے سہی کہ تو ڈیویں تا جی بسم اللہ, تو ڈیویں تا جی بسم اللہ, باقی غم کوئی تھولا نمی, تو ڈیویں تا جی بسم اللہ, باقی غم کوئی تھولا نمی, اور جتنا تو سمجھیں دے میں کوں, اور جتنا تو سمجھیں دے میں کوں, ایڈا کملا بھولا نمی, جتنا تو سمجھیں دے میں کوں, ایڈا کملا بھولا نمی. شعر دیکھنے سہیں کہ تو جو روز بلیں دے جیویں, تو جو روز بلیں دے جیویں, میں کوئی بھادا شولا نمی, میں کوئی بھادا شولا نمی.